خیریت تو ہے خان جی؟ تم صبح سے کہاں تھے؟ آپ کے کام کے لیے گیا تھا جی، ہوا؟ لیکن موقع نہیں ملا جی۔ یہ تم کب سے موقع کی تلاش میں ہو؟ تم تو کام پہلے کرتے ہو، سوچتے بعد میں ہو۔ خان جی جب آپ جان چکے ہیں تو وجہ بھی جانتے ہوں گے۔ مجھے سب معلوم ہے، مگر تمہارے منہ سے سننا چاہتا ہوں۔ بی بی جی اور مدام خان یہ چاہتے ہیں کہ آپ کی شادی رابعہ سے نہ ہو۔ حضرت آپ علم کا خزینہ ہے اور میں بہت سے رشتوں میں اکیلا ہوں۔ آج میں اپنا سائل بھی ہوں اور فریق بھی۔ میری درخواست آپ کے سامنے ہے۔ بیٹا، میں اس بات کے لیے با اختیار نہیں ہوں۔ میں تمہاری یہ بات بیٹی کے آگے رکھ دوں گا، وہ جو جواب دے میں تمہیں بتا دوں گا۔ ہے اب میرے ساتھ یہ نیا رشتہ تمہیں مبارک ہو۔ آمین۔ اور تم نے اپنی محبت کا وعدہ نبھایا، تمہارا شکریہ۔ اب تم میری زندگی کی ساتھی ہو۔ اب میرا ہر وعدہ، ہر کوشش، ہر قدم تمہارے لیے ہوگا، اور اب ہماری نظر ہمارے آنے والی صبح پر ہوگی۔ میں صبح شام تمہیں یہ صفائی نہیں پیش کر سکتا۔ اچھل، میں تمہیں 2 تحفے دینا چاہتا ہوں۔ تحفہ؟ کیسا تحفہ؟ ایک تمہارے شادی کا اور دوسرا الیکشن۔ شادی کے تحفے کے لیے تو بہت شکریہ کہ آپ نے میرے مان رکھ لیا۔ البتہ الیکشن کے لیے سوچنے کا موقع دیں گے۔ اچھل ضد مت کرو، بے شک تم شادی کرو، لیکن خاندانی لڑکی سے۔ میں آس پاس کے گاؤں میں ماں سوائے تورگل کے خاندان کے کسی بھی لڑکی کو میں اس قابل ہی نہیں سمجھتا کہ وہ تمہاری بیوی بنے۔ کیا مطلب؟ تورگل؟ دیکھو اچھل، تورگل کی بیٹی کے علاوہ کوئی بھی لڑکی اس قابل نہیں کہ وہ تمہاری بیوی بنے۔ خان لالا، یہ آپ نے کیسے بچوں والی ضد پکڑی ہے؟ میں نے اپنے لیے لڑکی پسند کر رکھی ہے، آپ کو کہہ دیا ہے، اور اس میں آپ کیا بات کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھو اچھل، تمہاری پسند مجھے پسند ہے، نہ تمہاری بھابھی کو۔ اگر تم اس کمار کی جگہ کوئی خاندانی لڑکی اپنے لیے پسند کر لیتے تو مجھے اپنا آپ برا نظر نہ آتا ان کے سامنے بیٹھ کر تمہارے رشتے کے لیے۔ خان لالا، آپ اب بھی میرے رشتے کے لیے کسی کمزور خاندان کے پاس نہیں جا رہے۔ دیکھو اجل، ضد مت کرو، وہ انتہائی کمزور خاندان ہے،
اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرو، اس پر پھر بات کریں گے۔ خان دادا، میں بھی آپ کا بھائی ہوں، میں آپ سے اس ٹاپک پہ بات کر سکا اور بار بار اس ٹاپک پہ بات نہیں کر سکتا۔ कस के बांधो। बैठो। अम्मा, ये तो बहुत बड़ी बोरी तैयार की है तुमने। अरे बेटा, इसमें ज्वार का आटा, देसी अंडे, देसी घी और मीठी रोटियां रखी हैं। अच्छा, समझ गया। मैं ये सामान लेकर निकलता हूँ। सुबह इंशाल्लाह मैं आपका बस स्टॉप पे इंतज़ार करूँगा। अरे बेटा, मुझे तो अपने भाई की फिक्र है। अल्लाह हम दोनों का हामी व नासिर हो। अगर भाई को खबर हुई तो पता नहीं क्या करेगा हमारे साथ। अम्मा, तुम क्यों इतनी फिक्रमंद हो रही हो? हम कोई जुर्म करने नहीं जा रहे। और दूसरा, एक बेटे से माँ को कोई नहीं जुदा कर सकता। और अगर तोरगुल खान को इत्ला मिल भी जाए तो आप उसे कह सकती हैं कि मैं उसके पास शहर गई थी, वो तो यहाँ गाँव नहीं आया था ना। बेटा, मुझे तुम्हारी फिक्र है, मेरा क्या है। ओहो अम्मा, बाबर जैसे दोस्त के लिए मैं कुछ भी कर सकता हूँ। ये तो सिर्फ शहर जाने की बात है आपके साथ। बेटा, अल्लाह तुम्हें खुशियाँ और कामयाबियाँ दे। दिल से दुआ निकलती है तुम्हारे लिए। अच्छा अम्मा, अब मैं निकलता हूँ, सुबह जल्दी निकलेंगे। अच्छा, बहुत अच्छा है बेटा। अच्छा, खुदा हाफिज। अस्सलाम अल्लाह के वालेकुम। हवाले बेटा, अल्लाह हाफिज। मेरे आने का मुदाम खान को पता न चले। मैं तुम पर एतमाद करती हूँ और तुम मेरे रास्तार हो। नमक ख्वार हूँ आपका, गुलाम हूँ, हुक्म करें। शाबाश, मुझे तुमसे यही तवक्को थी। तुम ऐसा करो कि दुर्खों को सबकी नज़रों से छुपा कर चचा के घर ले जाओ। वो तुम्हारी चचाजाद बहन से मिलेगी। मुंह छोटा है और सवाल बड़ा। दुर्खों को वहां ले जाने की क्या जरूरत? वक्त के साथ साथ सब समझ जाओगे। फिलहाल ऐसा समझो कि दिल के आर्जे में मुब्तला एक बीमार को इलाज की ज़रूरत है। अच्छा, मैं समझ गई। तुम मेरे देवर नहीं, छोटे भाई हो। ये काम अब तुम्हारी बहन करेगी। अजल खान आपका पूछ रहे थे। तो क्या हुआ? हो सकता है मुझसे कोई काम हो। ऐसा ना हो कि उन्हें पता चल गया हो कि मैं राबिया के घर आपका पैगाम देने गई थी। चुप करो और अपना मुंह बंद रखो। उसको कैसे पता चला होगा कि तुम राबिया के घर मेरे कहने पर गई हो सकता है फजल ने कहा हो। फजल कोई बच्चा नहीं है। उसके पास इस घर के बहुत राज हैं। वो कैसे अजल खान को ये बात करेगा? हो सकता है मेरे साथ कोई और काम हो। ठीक है, तुम अब जाओ। ठीक है बीबी जी, समझ गई। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। बेटी, जिस वक्त हज़रत अली करमुल्लाह वजह
پیغمبر علیہ السلام سے جب حضرت بی بی فاطمہ کے نکاح کے حوالے سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور میں پیغام لے کر آئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حوالے سے تو اپنی بیٹی بی بی فاطمہ سے دریافت کیا تو بیٹی میں بھی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کو پورا کر رہا ہوں اور تم سے یہ پوچھ رہا ہوں، اجل خان کے ساتھ تمہارے نکاح کی رضامندی؟ اجل خان اپنے رشتے کے لیے خود میرے پاس آئے تھے اور میں نے اس کو کہا کہ اس حوالے سے میں خود اپنی بیٹی سے پوچھوں گا۔ تو اب تم مجھے بتاؤ بیٹا، تمہارا اس حوالے سے کیا خیال ہے؟ اب اس میں آپ کو کیا کہوں؟ تم ہی تو اس میں سب کچھ کہہ سکتی ہو۔ دیکھو لڑکی، صاف صاف بات کر رہی ہوں، کان کھول کے سن لو۔ تم اجل خان کو پسند ہو اور یہ بات اس نے اپنی بابی سے کہی ہے، اور میں اس کی بابی کا پیغام تمہیں دینے آئی ہوں۔ ہم اگر رشتے کے لیے یہاں آئے تو مہربانی کرنا انکار کر لینا، کیونکہ ہم اجل خان کی شادی ایک خان کی بیٹی سے کرنا چاہتے ہیں۔ نرگس بی بی نے کہا ہے کہ اپنے لیے کوئی کمہار ڈھونڈو شادی کے لیے۔ میرے گھر مہمان آئی ہو، ورنہ تمہارے سوالوں کا جواب میرے پاس بھی ہے۔ میں نے کوئی غلط بات تو نہیں کہی؟ تم کمہار نہیں ہو؟ عجیب اور بکواس باتیں میرے ساتھ مت کرو۔ مجھے کیا پتا ہے کہ وہ میرے ساتھ کیوں شادی کرنا چاہتا ہے؟ کہیں تو اسے اپنا دیدار کروایا ہوگا، ویسے تو دیوانہ نہیں بنا تمہارا۔ میرا فرض تھا کہ تمہیں سمجھاؤں، باقی تم بچی نہیں ہو۔ زمین و آسمان کبھی ایک ہوئے ہیں جو تم ان سے شادی کے خواب دیکھ رہی ہو؟ بیٹا اجل خان ایک اچھا لڑکا ہے، میری اس سے جتنی بھی ملاقاتیں ابھی تک ہوئی ہے تو میرا یہ خیال ہے کہ اجل خان تمہاری زندگی کا اچھا ہم سفر ثابت ہوگا۔ باقی بیٹی فیصلہ تو تمہارا ہے، فیصلہ تم کرو گی۔ بابا جان، جس پر آپ راضی ہیں وہ میرے لیے بہتر ہوگا۔ آفرین بیٹی، اللہ تعالیٰ تمہیں دونوں جہانوں کی خوشیاں عطا کرے، ہر پریشانی سے دور رکھے، آمین ثم آمین۔ شکر الحمدللہ، اللہ نصیب اچھے۔ بسم اللہ، اللہ اکبر۔ آؤ اماں آؤ، لگتا ہے یہی گھر ہے۔ میں دروازہ کھٹکھٹاتا ہوں۔ کون ہے؟ بہن، یہ بابر کا گھر ہے۔ آپ کون؟ اچھا اسے بتائیں آپ کے مہمان آئے ہیں، ہم اس کے اپنے ہیں۔ بہن، یہ بابر کی ماں ہے۔ آ جائیں بی بی گل، خیر سے آئیں، جیتی رہو۔ بابر، بی بی گل ہے۔ بیٹا، تم کون ہو اور مجھے کیسے جانتی ہو؟ بی بی گل، میرا نام حیا ہے، میں آپ کی بہو ہوں۔ میری بہو؟ میری بہو؟ آ جائیں بی بی گل، آ جائیں۔ بابر، یہ دیکھو نا، بی بی گل آئی ہیں۔ بی بی گل، بابر، میری پیاری اماں۔ بیٹے، میرے بیٹے، میرے بچے، کیسے ہو میرے بیٹے؟ میں ٹھیک ہوں بی بی گل، آپ ٹھیک ہیں؟ ٹھیک ہوں بیٹا۔ باہر رحیم بھی کھڑا ہے، تمہارا دوست۔ میں چلتا ہوں، ہے اب بی بی گل کو بٹھاؤ، میں آتا ہوں۔ آ جائیں بی بی گل۔
آ جاؤ میرے بھائی. تم نے پھر کیا فیصلہ کیا؟ خان لالا، کل شام کو میرا نکاح ہے. नसीब नहीं था. जिसकी भी नसीब में जाए अल्लाह उसकी बेहतरी करे. लाला को देखो मेरे, पहले उसकी बहन से शादी कर रहा था, जब वो मर गई तो अब उसे बेटी दे रहा है. वैसे अम्मा, माशाल्लाह हमारी भाभी भी बहुत अच्छी है. हाँ बेटा, अल्लाह नसीब अच्छे करे. बाबर बेटा, तुमने तो बताया ही नहीं ये किस गांव से है, माँ बाप कौन है इसके, और ये इतनी प्यारी लड़की तुम्हें मिली कहाँ से? बीबी गुल, मामू जान जिस लड़की के साथ शादी करना चाह रहा था, ये वही लड़की है. हाय, ये क्या कह रहे हो बेटा? ये तो उसकी बेटी की उम्र की है. वो तो हवास खो बैठा, इससे शादी करने चला था. नहीं, वो लड़की तो दरिया में डूब गई थी ना. रहीम भाई, बहुत लंबी कहानी है. हया मुदाम खान की छोटी बहन है. जब हमने फैसला किया कि हम शादी करेंगे तो मुझे मामू जान ने अगवा किया, तुम्हारे कहने पर रहीम. मेरे दोस्त, मैं तुम्हारे आगे बहुत शर्मिंदा हूँ. मुझे माफ कर दो, मुझे माफ कर दो यार. रहीम भाई, तुमने मेरी माँ का बहुत ख्याल रखा है. मैंने माँ को तुम्हारे आसरे पर छोड़ा था. मुझे माफ कर दो यार. मैं तुम्हें कैसे माफ नहीं करूंगा यार.
बीवी जी, मैंने तो साफ साफ बातें कही थी, लेकिन उसने वही किया जो उसकी मर्जी थी। कोई बात नहीं, आखिर आएगी तो यहीं पर ही ना। मैं उस पर जिंदगी तंग कर दूंगी। बीवी जी, आप अजल खान की शादी में जाएंगी? हाँ, क्यों नहीं। बेटी, तुम एक अच्छे माँ बाप की औलाद हो। मुझे बाबर की पसंद और इंतखाब बहुत पसंद आया। बीबी गुल, मुझे तो अपनी माँ याद नहीं है, लेकिन आपकी गोद में मुझे माँ का प्यार महसूस हुआ है। मैं जब तक जिंदा हूँ, मेरी हर सांस आपकी खिदमत के लिए हाजिर है। सदा सुहागन रहो। बेटी, ये तुम्हारी अमानत है। बीबी गुल, मेरे लिए सबसे कीमती जेवर आपका प्यार है। ये भी तुम्हारा हक है बेटी। बड़े टूटे दिल से गांव से निकली थी मैं। अब अगर सांस भी निकल जाए तो बाबर की फिक्र नहीं होगी मुझे। अल्लाह ना करे अम्मी, मैंने तो अभी तक आपकी खिदमत ही नहीं की और आप जुदाई की बातें कर रहे हो। माशाल्लाह माशाल्लाह, मेरी माँ अपनी बहू के साथ बातें कर रही हैं। बहू नहीं बेटा, हया में तो इतनी हया और एहसास है कि इसने मुझे बेटी की कमी का एहसास नहीं होने दिया। अल्लाह तुम्हें इसकी खैर नसीब करे। अल्लाह तुम दोनों को बहुत खुशियाँ दे और अल्लाह मुझे एक प्यारा सा पोता दे। लेकिन अम्मा, आपका वो रहीम बेटा गांव के लिए जाने की इजाजत मांग रहा है। कहाँ है वो? मैं भी उसके साथ जाऊंगी। क्या मतलब अम्मा, ये आप कैसी बातें कर रही हैं? कहाँ जाएंगी? मुझे फिर से अकेला छोड़ेंगी? सही तो कह रहे हैं अम्मी, रह जाए। बेटा, अब तुम अकेले नहीं हो। मेरी बहू तुम्हारे साथ है, लेकिन वहाँ कोई नहीं है। अम्मा, अब यही हमारा गांव और घर है, और अब आप भी यही रहेंगी। देखो बेटा, वक्त के साथ सब ठीक हो जाए। मैं अपने भाई को मना लूंगा और बहुत जल्द तुम अपने घर और गांव आ जाओगे। अम्मा, अब आप मुझे उदास मत करें ना, यही रहें। मेरे बेटे, फिर आऊंगी मैं। क्यों उदास होते हो? आऊंगी मैं। उदास मत हो बेटा। अल्लाह तुम दोनों को बहुत खुशियाँ दे। अल्लाह मुझे तुम दोनों की खुशियाँ दिखाए। फिर आऊंगी मैं। हाँ, बस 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 बस, कुछ नहीं है। बस, कुछ नहीं, कुछ नहीं। बस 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 बस, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। आराम आराम से, आराम से। बस। फजल लाला, खान जी के सामने तो ये इतना शरीफ हो जाता है ना कि उसके तो हाथ भी चाटता रहता है, और जब हमें देखता है ना तो बस छलांगे मारता है, शोर फसाद डालना शुरू कर देता है। बस यही हमारी जिंदगी है। जरदात से कुत्ता और कुत्ते से जरदात, ये सब कमाल इस इंजेक्शन का है। मगर लाला, इसकी कहानी तुमने कभी मुझे नहीं सुनी। ये भी हमारी तरह दूसरे की सजा में फंसा है। लाला, 20 सालों से तो मैं देख रहा हूं कि ये बस इसी तरह है, खून पीना और लोगों को मारना। अच्छा, ये मुदाम खान का जवानी के वक्त का किस्सा है। इलियास खान, मेरी मान और इस पर अंगूठा लगाओ और ये जमीन मुझे दे दो। अजीब बात करते हो।
کہ باپ دادا کی جائیداد تمہارے نام کیسے کر دوں؟ او میرے بھائی، میں تمہارے سگے چچا کا بیٹا ہوں، اس جائیداد پر میرا بھی حق ہے، یہ میری بھی باپ دادا کی ہے، کیوں فضل؟ بالکل جی، خان جی تمہیں ڈھیر سارے پیسے دے دے گا، شہر جاؤ اور سکون کی زندگی گزارو، بچوں کو بھی ساتھ لے جاؤ، اس گاؤں کی گندگی سے کیا چاہتے ہو؟ اور ہاں، وہ تمہارے بچے کہاں ہیں؟ میرے بچوں کے ساتھ تمہارا کوئی کام نہیں ہے، مجھ سے بات کرو۔ ٹھیک کہہ رہے ہیں، ہمارے اس کے بچوں کے ساتھ کیا کام؟ ہمارا کام تو اس کے انگوٹھے سے ہے۔ جب تک میں زندہ ہوں 1 انچ زمین بھی تمہارے نام نہیں لکھوں گا۔ الیاس خان، ہم کون سا کہہ رہے کہ تم کچھ لکھو، یہ ہم خود لکھیں گے، تم صرف انگوٹھا لگاؤ گے۔ اب ہمارا کام ہو گیا، لعنت بھیجو اس پر آور۔ اچھا، اسی لیے یہ کتے کی طرح زندگی گزار رہا ہے۔ یہاں اور بھی بہت سے قصے اور راز ہیں، اگر اشکار ہو گئے تو سب کچھ تباہ ہو جائے گا۔ تم آؤ میرے ساتھ۔ اس کے ساتھ کیا کرنا ہے؟ یہ تو زرداد خان ہے۔ واہ، اس کو ہم ساتھ لے کر جائیں گے، یہ ساری زندگی کتے کی طرح دمیں لائے گا۔ اٹھاؤ اس کو، یہ سونے کی چھڑیاں ہمارے لیے ہے۔ یہ کیا؟ یہ تو اس کی بیوی آ رہی ہے۔ ارے ٹھیک ہے، میں اس کا بندوبست کرتا ہوں، جاؤ۔ ایک بار نہیں 100 بار یہ شادی ہو جائے، آخر
ہمیں کیا تکلیف ہوگی؟ نرگس شاہی سے مجھے بہت تکلیف ہے. میں ہرگز نہیں چاہتا کہ اجل کی اولاد کھوار کی بیٹی سے ہو اور کل اس جائیداد میں اس کی اولاد بھی حقدار ہو. ٹھیک کہہ رہے ہو، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو. جاگتے ہوئے ضمیر کو بھی مردہ کرو گے، یہ اپنے ساتھ کافی لوگوں کو لے ڈوبے گا. آج میں تمہارے سارے احسانوں کا بدلہ ختم کرنے آئی ہوں. تمہیں اس ضمیر کے بوجھ سے آزاد کرتی ہوں. آپ کو صرف اپنی خوشی خوشی نظر آتی ہے، دوسرے کی خوشیاں آپ کو بے مقصد اور بے معنی لگتی ہیں. دوسروں کو دکھ پہنچا کے احساس ہی نہیں ہوتا آپ کو. لوگوں کی خوشیوں کو غموں میں بدل کر احساس جرم ہی نہیں ہوتا آپ کو. اب مجھے زندگی سے آزادی دلائیں، مار دیں مجھے، میں اور زندہ نہیں رہنا چاہتا.